बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह वाला आलिका व सहाबिका या हबीब अल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। ये माह सयाम रमज़ान का महीना अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से एक तोहफ़ा है, इनायत है, एक ख़ास रहमत और बरकत की ये घड़ियाँ अल्लाह की तरफ से तोहफ़ा के तौर पर, हदिया के तौर पर अता की गई हैं। रोज़ा तसव्वुफ़, सूफिया, उलमा, हुक्मा की नज़र में अपनी अपनी तौजीहात, अपनी अपनी तशरीहात और तारीफ़ात, लेकिन जो रोज़ा अवाम का रोज़ा है वल इमसाक अनिल अक्ल व शुरब वल जिमा, खाने पीने और जिमा से रुकने का नाम रोज़ा है जो अवाम का रोज़ा है। ख़वास का रोज़ा इससे ज़रा मुख्तलिफ है और अखसल ख़वास का रोज़ा उससे भी ज़रा क्या है, मुख्तलिफ है। ये जो हदीस में आता है कि अल्लाह तबारक व तआला को उस बंदे के लिए कोई हाजत नहीं है, कोई गरज नहीं है, वो भूखा रहे, प्यासा रहे, अयदा तो आमहु अशराबु, वो खाना पीना छोड़ दे, सिवाय उसके खाने पीने के छोड़ने, भूख और बर्दाश्त, प्यास को बर्दाश्त करने के अलावा कुछ नहीं है। वो इसलिए कि हमारा रोज़ा जो है ये अवाम का रोज़ा है, ये बस भूखा और प्यासा रहने का नाम है। महंगाई का एक तूफ़ान और हुस्न, वो चीज़ जो रमज़ान से पहले अगर 10 रुपए की थी तो रमज़ान में उसकी कीमत 100 रुपये बढ़ गई। ये मुसलमान के लिए क्या आसानी पैदा कर रहा है या मुश्किलात पैदा कर रहा है? फिर उसका भूख और प्यास पे रहना, अल्लाह तबारक व तआला को उसकी कोई ज़रूरत नहीं है। अब देखिए कि रोज़ा भूखे और प्यासे रहने का नाम है, लेकिन दूसरी तरफ जब सदका करते हैं, खैरात करते हैं, सखावत करते हैं, ज़कात देते हैं कि दूसरे के पेट को भरने के लिए ये करते हैं, इफ्तारी कराते हैं तो दूसरे के पेट को भरने के लिए ये करते हैं। खुद भूखा रहने का नाम है और दूसरे को सैर करने का नाम रोज़ा है। रोज़ा की जो सुनते हैं, जो फ़राइज़ हैं, जो मुस्तहब्बात हैं, उनसे हम बिल्कुल आरी और बेखबर हैं। हमारी इफ्तारी का सामान देखकर गुमान ये होता है कि हमने रोज़ा सिर्फ खाने पीने के लिए रखा है, हालांकि रोज़ा सिर्फ एक खजूर से या पानी के एक घूंट से भी इफ्तार हो सकता है और होता है। सहरी में देर करना, सहरी देर से खाना, इफ्तार में जल्दी करना, ये रोज़ा की सुनते हैं। खजूर या पानी से रोज़ा इफ्तार करना ये सबसे बेहतर है। सवाल के बाद मिसवाक करना ये भी मना है, ये सुन्नत है, यानी सवाल के बाद, इसलिए कि रोज़ादार के मुंह की जो बदबू होती है अल्लाह तबारक व तआला के नज़दीक मुश्क व अंबर से ज़्यादा अहमियत रखती है। मूसा अलैहिस्सलाम ने भी जिस 30 रातें रोज़ा रख के कोई तूर पे जाने का किया था, मिसवाक कर ली, अपनी तरफ से पाकीज़गी, सफाई और तहारत का इत्माम किया, मिसवाक कर ली, तो अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि मूसा वो जो तुम्हारे मुंह की रोज़े की वजह से बदबू थी ना, वो मेरे नज़दीक मुश्क अंबर कस्तूरी से ज़्यादा अहमियत रखती है। जा इसके बदले में 10 रात और क़याम कर, 10 रात और इबादत कर। तो इसलिए ज़वाल के बाद मिसवाक ना की जाए। सखावत करना, सदका करना, ये नेकियों को बढ़ा देता, बल्कि 700 गुना तक, 10 गुना से लेकर 700 गुना तक 70 गुना अल्लाह तबारक व तआला हर चीज़ के अजर व सवाब को बढ़ा देता है। खाना तकसीम करना, रमज़ान में तिलावत कुरान, ये सबसे बड़ी इबादत है
اور اس کے بارے میں اکثر بتایا کرتا ہوں، اللہ کا قرب حاصل کرنا ہو تو تلاوت قرآن کو اپنا شیوا بنا لو، اوڑھنا بچھونا بنا لو۔ مسجد میں اعتکاف کرنا، اور خصوصاً آخری 10 راتوں کا اعتکاف کرنا، یہ سنت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے، اور انہی 10 رات میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے لیلۃ القدر کو رکھا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان 10 راتوں کے دوران سونا، عبادت کے دوران میں نیند کو ترک کر دیتے، سونا چھوڑ دیتے، عبادت کے لیے کمر بستہ ہو جاتے۔ حالانکہ آپ کو عبادت کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ آپ کا ہر لمحہ، ہر ساعت، ہر لحظہ عبادات خداوندی میں گزرتا ہے، اور آپ کے اہل عبادت کے لیے کمر بستہ ہو جاتے، ذرا بر بھی، دم بر بھی آرام نہ کرتے۔ لیلۃ القدر رمضان شریف کی 21ویں، 23ویں، 25ویں، 27ویں راتوں میں سے ایک رات ہوتی ہے، اس کے اندر اس کو تلاش کیا جائے۔ لیکن بات کر رہا تھا ان خص الخواص اور خواص لوگوں کے روزہ کی۔ اپنے اعضاء کو نہ صرف کھانے پینے سے اور جماع سے بچائے، بلکہ اس کے علاوہ بھی تمام ناشائستہ امور سے محفوظ رکھے اور روزہ کی تکمیل کرے۔ توبہ، آنکھ کو، کان کو، نیت کو، سمع اور بصر کو ہر اس بری چیز سے بچائے جس سے بچانے کا حکم ہے۔ ہماری زبان گالی گلوچ، ہماری آنکھ حرام، ہمارے کان حرام سننے اور دیکھنے کو بےتاب ہوں، تو پھر روزہ کا فائدہ کیا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کسی کا ذکر کیا گیا تو آپ نے فرمایا کہ ایک برتن لاؤ، اور اس برتن میں اس آدمی سے الٹی کروائی تو خون کے لوتھڑے نکل رہے تھے۔ ان یاکل لحم میت اخیہ وکرہتموہ، مردہ بھائی کا گوشت کھانا پسند کرو گے؟ غیبت کرنا، چغلی کرنا، بہتان، الزام تراشی کرنا، حرام اور بیکار چیزوں کو دیکھنا اور سننا، یہ روزہ کو توڑ دیتے ہیں۔ لیس للہ حاجۃ ان یدع طعامہ وشرابہ، اللہ تبارک و تعالیٰ کو تمہاری کسی چیز کے بھوکا اور پیاسے رہنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ جب تک تم جھوٹ، بہتان، چغلی، الزام تراشی اور ناشائستہ امور سے اپنے آپ کو روکے نہیں رکھو گے تو صرف بھوکے اور پیاسے رہنے کا نام روزہ نہیں ہے، یہ خواص کا روزہ ہے۔ زبان کو بےہودگی سے محفوظ رکھنا، اعضاء کو ناشائستہ حرکات سے بچائے رکھنا روزہ کی حالت میں۔ اور اس کی مثال ایسے بیمار کسی ہے جو میوہ کھانے سے تو پرہیز کرتا ہے لیکن زہر کھا لیتا ہے، کیونکہ گناہ زہر کی مانند ہے اور طعام غذا کی مانند ہے۔ تو لہٰذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بہت سے روزہ دار ایسے ہیں جنہیں روزہ سے سوائے بھوک اور پیاس کے اور کچھ حاصل نہیں ہوتا۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں ان خواص اور اخص الخواص لوگوں کی فہرست میں شامل کرے جو روزہ کی حقیقت کو جانتے ہیں، جو سخاوت کی اہمیت کو، صدقہ اور خیرات کی اہمیت کو، جو پڑوسی کی اہمیت و بھوک اور پیاس اور اس کے دکھ اور درد کو جانتے ہیں۔ روزہ اس چیز کا نام ہے۔ یہ نہیں ہے کہ ریڑھی لگا لے کھجوروں کی، مکسنگ کر کے 100 روپیہ پاؤ والی 500 روپیہ پاؤ بیچنا شروع کر دے۔ ہوتا ہے ایسے۔ فروٹس کے اندر بھی، میوہ جات کے اندر بھی رنگ بھرے جاتے ہیں۔ کیا جواب دو گے خدا کو؟ کیا روزہ ایسی چیز کا نام ہے؟ ایثار و قربانی سکھاتا ہے، اخوت اور بھائی چارہ سکھاتا ہے روزہ۔ تو لہٰذا ان تمام امور سے محفوظ رہنے کا نام روزہ ہے۔ جو ناشائستہ امور ہیں ان سے بچ کے رہنے کا نام روزہ ہے۔ کسی کو داؤ لگا کے منافع خوری کما کے روزہ رکھنے سے بہتر ہے کہ نہ رکھا جائے، بس میں یہی کہوں گا، اس لیے کہ اس کو بھوک اور پیاس برداشت کرنے کے سوا کچھ حاصل ہے نہیں ہے۔
اللہ سے دعا ہے کہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔